Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. میرے پیارے بہن بھائیو دوستو ساتھیو آپ کی خدمت میں آج میں ایک مضمون یہ پیش کرنے لگا ہوں کہ یہ کیسے ہو جاتا ہے کہ بہت سارے مختلف ترجمے جو اردو زبان کے ترجمے قرآن پاک کے موجود ہیں ہمارے پاس ان سب میں کیسے وہ تبدیلیاں آ جاتی ہیں جس کے بارے میں میں نے یہ کہا اپنے ایک مضمون میں کہ یہ دیکھنے میں آیا ہے کہ شیطان کے اس طرح سے مداخلت کرتا ہے کہ ہمارے ترجمہ کرنے والے بعض اوقات اپنے نظریات کو خدا تعالیٰ کے کلام کے مطابق کرنے کی بجائے یہ کر بیٹھتے ہیں کہ نظریات جو پہلے سے موجود ہیں ان کے مطابق ان کی مطابقت کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے کلام کا ترجمہ ایڈجسٹ سا کر دیتے ہیں تاکہ وہ پہلے والا نظریہ ان کا برقرار رہے. اس غلطی کی وجہ سے نظریات کی تصحیح ہونے کی بجائے یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے کلام کا معنی غلط کرنا پڑ جاتا ہے اور کسی طرح شیطان انہیں یہ بھلا دیتا ہے کہ یہ کتنی بڑی کوتاہی ہوگی, کتنی بڑی غلطی ہوگی, پوری کی پوری قوم ایک غلط عقیدہ کو اپنا لے گی. اس کے لیے میں آپ کے سامنے آج دو مثالیں پیش کرتا ہوں جس جو امید ہے اللہ تعالیٰ کے فضل سے کہ تمام صاحب بصیرت اور صاحب باشعور انسان آپ خود ہی دیکھ سکتے ہیں کہ چاہے آپ کو عربی پہلے آتی ہو یا نہ آتی ہو انشاءاللہ تعالیٰ جس طرح میں آپ کے سامنے کھول کے بیان کروں گا اتنا شعور عام انسان کے اندر ہوتا ہے کہ وہ یہ بات تو ضرور اپنی آنکھوں سے دیکھ لیتا ہے. اب آپ ملاحظہ فرمائیے, یہ آپ کے سامنے سورۃ الفاطر کی جو کہ 35 سورت ہے, 9 آیت آپ کے سامنے اس وقت نظر آ رہی ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. واللہ الذی ارسل الرياح فتصير سحابا فسقناه الى بلد ميت فأحيانا به الأرض بعد موتها كذلك النشور. وہ اللہ ہی ہے, واللہ وہ اللہ ہی ہے, وہ جو کہ اللہ وہ ہے, وہ جو کہ ارسل الرياح بھیجتا ہے ہواؤں کو تاکہ وہ بادلوں کو اٹھائیں اور پلائیں, پانی پلائیں, مطلب وہ بادل اٹھا کے, الا بلدن میتن, جو مردہ زمین ہو گئی ہے, یہ دنیاوی طور پر مردہ زمین کی بات اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں, تاکہ اس کو زندہ کر دے. بعد موتہا, اس زمین کے مر جانے کے بعد اس زمین کو زندہ کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کا یہ کہہ رہے ہیں کہ میرا یہ نشور ہے, یہ میرا دستور ہے کہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ ہواؤں کو بھیجتا ہے, مسلسل یہ عمل ہے, ہوائیں بھیجتا ہے, ہواؤں کو بھیجتا ہے تاکہ وہ بادلوں کو اٹھائیں اور اس جگہ اس زمین پہ لے جائیں اور وہاں پر بارش برسائیں, زمین زندہ ہو جائے. آپ یہ ارسلہ کا سرخ کرنا کا مقصد ہے کہ آپ یہ اس کے زبر زیر پیش سب دیکھ لیں. اور اللہ الذی ارسلہ, اللہ ذی فاعل ہے, وہ جو بھیجتا ہے, بھیجتا ہے ایک جاری و ساری عمل کی بات ہے, یہ ارسلہ کا معنی ہے. ہر ایک صاحب شعور یہ دیکھ سکتا ہے کہ یہ یہاں پر ارسلہ کا معنی بھیجتا ہے, ایک کنٹینیوس عمل ہے. سب علماء نے, وہ اللہ ہی قادر ہے جو ہواؤں کو بھیجتا ہے, مولانا ابو العلا مودودی صاحب جو ہواؤں کو بھیجتا ہے, آپ دیکھ رہے ہیں میرے بھائیوں بہنوں, سب نے, احمد علی صاحب, جوناگڑھی صاحب, جلندری صاحب, سب کے ترجمے یہ بتا رہے ہیں کہ اس جگہ جو ارسلہ لکھا ہے اللہ تعالیٰ نے, خاص طور سے جب الذی ارسلہ یا واللہ الذی ارسلہ ہے تو اس کا مطلب ایک مسلسل اللہ تعالیٰ کا عمل ہے جو بھیجتا ہے. اور اس مسلسل عمل کے ساتھ تو خدا تعالیٰ نے ایک یہ بات بھی کہہ دی, یہ دیکھیے, یہ جو کذلک النشور ہے اس کا مطلب ہے اللہ تعالیٰ کا یہ دستور ہے, وہ ایسے ہی کرتے ہوتے ہیں. یہ بات تو زمین کے ظاہری طور پر, دنیاوی طور پر مرنے کی بات ہے, روحانی زندگی اس کے بالکل حساب سے یاد, یہ روحانی مثالیں بھی اسی طرح ہوتی ہیں. بہرحال اس وقت ہمارا مطلب یہ ہے کہ ارسلہ کا معنی کیا ہے, بھیجتا ہے,
ایک کنٹینیوس عمل. اب یہ ملاحظہ فرمائیں, یہ آپ کے سامنے ایک اور آیت بھی میں رکھتا ہوں, وہ بالکل اسی طرح مگر ہوائیں یہ اور کام کے لیے ہیں. وَهُوَ الَّذِي أَرْسَلَ الرِّيَاحَ, اور وہ اللہ ہی ہے جو کہ بھیجتا ہے. یہ دیکھیے طاہر القادری صاحب, نجوی صاحب, مودودی صاحب, احمد علی صاحب, ہر ایک صاحب نے ٹھیک ارسلہ کا مطلب یہ کیا ہے نا, آپ کی آنکھوں کے سامنے بھیجتا ہے, بھیجتا ہے, بھیجتا ہے, چلاتا ہے, بھیجتا ہے, بھیجتا ہے. ٹھیک ہے, ایک مسلسل عمل کی بات ہے, اور ہے بھی وہ عمل واقعی ہواؤں کا بھیجنا تاکہ خوشخبری دیں اس رحمت سے جو آنے والی ہے ابھی ان کے پاس. اس سے پہلے اللہ تعالیٰ ہواؤں کو بھیجتا ہے, یہ کنٹینیوس عمل کی بات ہے. اور مطلب میرا آپ کو یہ دکھانے کا تھا, وہ ارسلہ کا مطلب بھیجتا ہے تھا. اگرچہ آپ لوگوں کو عربی پہلے نہ آتی ہو مگر اب آپ کے سامنے یہ لفظ آ گیا, اس کا اردو کا ترجمہ آ گیا, اب آپ کو علم ہو گیا کہ ارسلہ کا مطلب بھیجتا ہے تھا, کنٹینیوس عمل ہے. یہ جو چھ علماء میں نے دکھائے ہیں یہ بھی آپ نظر میں رکھیے, ابھی آپ کے سامنے وہ بات کھلتی ہے. میرے بھائیوں بہنوں, میرے مجھے درد دل سے بتا رہا ہوں, جب یہی بات, یہی لفظ رسولوں کے آتے رہنے کے بارے میں خدا تعالی نے فرمایا, تو چونکہ ہمارا ایک نظریہ کسی وجہ سے یہ بنا ہوا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے بعد اور رسول نہیں آنے, اور خدا تعالیٰ کی آیت بھیجتا ہے والی آ گئی, تو شیطان نے ایسی چال چلی کہ دلوں میں کے اندر ایسا پردہ ڈال دیا کہ پھر ساروں نے, انہی ساروں نے جب کے نام جان جان کے لیے وہی چھ چنے ہیں. ویسے باقیوں کا بھی یہی حال ہے. تو ترجمہ یہ دیکھیے, سورہ توبہ کی آیت نمبر 33 اور سورت الصف کی آیت نمبر 9, دونوں ایک ہی صورت ہیں, بالکل ایگزیکٹلی ایک. جب یہ آیا, هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ ولو کرہ المشرکون. ان دونوں کا سارے علماء نے جب ترجمہ کیا تو حالانکہ ہو اللہ جی بھی ساتھ تھا, وہی فائل تھا, اور ارسلہ بھی بالکل انہی زبر زیر اور جزم کے ساتھ تھا. ہر ایک نے ترجمہ اس کو بجائے ایک جاری و ساری عمل کی بجائے بھیجا ہے کر دیا, تاکہ ایسے لگے یہ ایک رسول کی بات ہے. وہاں پر چونکہ ہواؤں کا اور بادلوں کا چلنا اور بارشوں کا ہونا ذکر تھا, خدا تعالیٰ نے یہ کہا اور بتایا یہ میرا دستور ہے, جاری و ساری عمل کی بات تھی. یہاں پر ہم نے اس رسول کو لمیٹڈ کر دیا, رسول بھیجنے کے عمل کو. ارسلہ فعل تھا, بھیجتا ہے والا, جس کا ترجمہ 1 2 3 4 5 6 انہی والوں نے جن کو پہلے پتا تھا کہ ارسلہ کا مطلب بھیجتا ہے. آپ کو دو مثالیں دکھائی ہیں میں نے, مگر یہاں اس لیے کر دیا کیونکہ ہمارے پہلے سے موجود جو نظریہ ہے, اگر یہ بھیجتا ہے اللہ تعالیٰ کا بات ہوتا اور جاری عمل کے طور پہ دکھاتے تو اس سے ٹکراتا. لہذا ہم نے کیا کیا, سب نے مجموعی طور پر, قومی طور پر اس ان آیتوں کا معنی اس طرح شو کیا گویا کہ آیتوں کا معنی وہ ہے ہی نہیں. آیتوں کا معنی ہی صرف ایک رسول کو بھیجنے کی بات ہے اور ایک دفعہ کا واقعہ ہے. ایک یہ مثال آپ نے دیکھی, آیت کا ترجمہ اب اپنے نظریے کے مطابق چینج ہو گیا نا. میں اپنے بہنوں بھائیوں کے سامنے ایک اور آیت رکھتا ہوں تاکہ میرے بہن بھائی دیکھیں کہ خالی ایک بات دفعہ نہیں, جب بھی کبھی رسولوں کے آتے رہنے کی بات ہوئی تو آیت کا معنی پھر اس طرح چینج ہو جاتا ہے. دیکھیے یہ سورت المائدہ, پانچویں سورت, اس کی آیت نمبر 19 ہے. یا اہل الکتاب قد جاکم رسولنا یبین لکم علی فترۃ من الرسل, علی فترۃ من الرسل, توجہ سے سنیے, ان تقولوا ما جاءنا من بشیر ولا نذیر قد فقد جاءکم بشیر ونذیر
وَاللَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. اس میں یہ علا فطرتن کا لفظ توجہ کیجئے، میں آپ سے عرض کرتا ہوں کہ اس کا مطلب پیریڈ تھا، اور میرے خیال میں اس کے علاوہ خدا تعالیٰ نے فقرہ ہی اس انداز سے لکھا کہ بدل سکے نہ، مگر پھر بھی چونکہ جو اگر پیریڈ ہو کہ ایک پیریڈ کے اوپر دوسرا پیریڈ، رسولوں کا جو پیریڈ ہے اس کے اوپر میں نے رسول بھیجا، اور فکرہ بات کیسی استعمال کی خدا تعالیٰ نے، دیکھیے ذرا، تاکہ کوئی یہ نہ مجھے کہے کہ ہمارے پاس کوئی بشیر نذیر نہیں آیا، لہذا میں نے جب ایک کا پیریڈ ختم ہوا دوسرے کا شروع کر دیا. بالکل سینسیبل بات ہے نا، اگر مقصد یہ ہو یا یہ خیال ہو کہ تاکہ کل مجھے کوئی یہ نہ کہے کہ میرے پاس تو اللہ تعالیٰ جی آپ کا بھیجا ہوا کوئی پہنچا ہی نہیں، تو اس کا سینسیبل بات پہلا حصہ یہی کہنا چاہیے نا. لہذا میں نے کیا کیا، جب ایک بھیجے ہوئے کا ٹائم ختم ہوا تو میں نے دوسرا بھیج دیا، تاکہ درمیان میں کوئی ایسا وقفہ نہ رہ جائے جس کے اندر ایک بچہ پیدا ہو کے بڑا ہو کے فوات پا جائے اور اس کی زندگی میں کوئی بھیجا ہوا نہ پہنچا ہو، تاکہ یہ بات نہ ہو جائے. لہذا میں نے کیا کیا، ایک پیریڈ کے اوپر دوسرا پیریڈ رسول کا رکھ دیا. یہ بات سینسیبل آپ کے ذہن دماغ میں آنی چاہیے. اگر وہ نہیں بھی آ رہی تو آپ یہ دیکھیے، یہ جو ترجمہ پھر اس کا اسی آیت کا، رافترتن کا، ہر ایک نے ایک وقفہ کے بعد یعنی ایک درمیان میں گیپ ہے، اور گیپ بھی کتنا ہے، تو بنعوذ باللہ گیپ جیسے 1400 سال تقریباً میں نے کوئی رسول نہیں پھر بھیجا. خدا تعالیٰ یہ نعوذ باللہ من ذالک، اس طرح دیکھیں بات اللہ تعالیٰ کی مزہ خیز ہے، مثال کے طور پر کہنا جائز ہے، میں مثال کے طور پر چونکہ کہہ رہا ہوں خدا تعالیٰ مجھے معاف فرمائے، کہ گویا یہ کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ کہ میں نے ایک کافی لمبے عرصے کے بعد تک بھیجا ہی نہیں، بلکہ بعض نے تو صاف یہ لکھ دیا، اولا موجود دیکھے، رسولوں کی آمد کا سلسلہ ایک مدت سے بند تھا، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے ان کا مطلب ہے بند تھا، تب ہم نے پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیج دیا، تاکہ تم یہ نہ کہہ سکو کہ ہمارے پاس کوئی بشارت دینے والا نہیں آیا. اچھا یہ بات نہیں کہہ سکیں گے، تو یہ تو ایک یا دو جنریشنز ہوں گی لوگوں کی میرے بھائیوں، جو یہ نہیں کہہ سکیں گے جنہوں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو زندگی میں دیکھ لیا، وہ تو نہیں کہہ سکیں گے نو ڈاؤٹ، مگر ان کے بعد جو 100 سال بعد جو جنریشن ہوئی وہ پھر کہہ سکیں گے کہ نہیں، ان کے 300 سال بعد، 1000 سال بعد جو لوگ پیدا ہوئے اور فوت ہو گئے، تو وہ تو پھر یہ کہہ سکیں گے نا ہمارے پاس کوئی بشارت دینے والا اور ڈرانے والا آپ کی طرف سے بھیجا ہوا نہیں آیا، ویسے تو آئے بہت لیکن آپ کی طرف سے، کیونکہ یہاں پر جس رسول کی بات اللہ تعالیٰ کر رہے ہیں وہ تو خود اپنے بھیجنے کی بات کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ اپنے عمل کی کہہ رہے ہیں نا، کہ ہمارا رسول ہم اللہ تعالیٰ کی طرف سے آیا ہوا بھیجا ہوا، اللہ تعالیٰ بھیجا ہوا آنے کی بات ہے نا. آپ دیکھیے یہ آیت تو بذات خود ہی لمبے وقفے کو اور ایک عرصہ سے بند تھو بات کو یہ خود ہی نکل آئی. فطرتن کا معنی اصل میں وقفہ تھا ہی نہیں، وقفہ خالی والا پیریڈ وہ تھا ہی نہیں، پیریڈ تھا جس کے ایکٹیو پیریڈ، جیسے ایکٹیو کلاس کا، مگر ترجمہ بدلا، اور جو ترجمہ بدلا آپ یہ دیکھیے، بدلا یا آپ فی الحال نہ بھی اگر مانیں تو یہ دیکھیں کہ میں آپ کو یہ دکھانا چاہ رہا تھا کہ بدلا ہوا ہے. آپ اپنے دلوں سے اور اپنے شعور سے سوچیں، اگر یہ حصہ بھی اسی آیت کے اندر موجود ہے کہ تم یہ نہ کہو کہ ہمارے پاس کوئی بشیر نذیر نہیں آیا تھا، تو پھر کیا ایک بشیر آنے کی بات ہے؟ تو لو یہ بشیر آ گیا، یہاں پر یہ ایک والی بات کر دی، حالانکہ فقط اس لیے آ گیا ہے تمہارے پاس بشیر اور نذیر. یہ ایک مسلسل کنٹینیوس عمل ہے، ہر ایک نسل، ہر ایک جنریشن کے لوگوں کو کہ جو آیا ان کے پاس کوئی ایسی رسول نہیں، اور بھی بڑی آیتیں ہیں جو اس کو ثابت کریں گی، لیکن آپ یہ دیکھیے کہ یہ بھی ایک ترجمہ، اسی کا ترجمہ ہے جس کے اندر یہ لکھا ہوا ہے کہ ایک لمبے انقطاع کے بعد، ایک لمبا انقطاع، یہ دیکھ رہے ہیں آپ، رسولوں کے ایک لمبے انقطاع کے بعد تمہارے پاس وہ رسول آ چکا ہے جو تمہارے سامنے بیان کر گویا، یہ ایک رسول کی بات کرنے پڑے گی، تاکہ تم یہ نہ کہو کہ ہمارے پاس کوئی نہیں آیا.
تو بھائی اگر لمبے انقطاع کے بعد آیا تو اس انقطاع کے دوران جو لوگ فوت ہو گئے کیا وہ ان کو پھر خدا تعالیٰ حق دے رہے ہیں وہ جا کے قیامت کو یہ کہیں گے کہ ہمارے پاس کوئی نہیں آیا؟ ان لمبے انقطاع کے بعد اگر بات سچ ہے جو کہ نہیں ہے سچ ویسے, اور فطرتن کا مطلب کسی طرح بھی وہ گیپ بٹوین دی ٹو پیریڈز نہیں تھا, پیریڈ آف ون اینڈ پیریڈ آف ادر تھا, یہ مطلب تھا. بہرحال کرنا کی بات ہے, لیکن اگر یہ مانا بالفرض محال آپ کسی طرح یہ سمجھیں کہ نہیں اسلم چودھری صاحب کو غلطی لگی ہے وہ ٹھیک تھا, تو پھر یہ مانا اگر ٹھیک ہے کہ ایک ہی آیا تھا تو یہ پھر اس آیت کا کیا ہوا؟ یہ آیت اعوذ باللہ من الشیطان, ثم ارسلنا رسلا تترا, پھر ہم نے بھیجے رسول متواتر لگاتار, ان کا ترجمہ سب نے ٹھیک کیا ہوا ہے, ہم نے پے در پے اپنے رسول بھیجے, ہم نے اپنے رسول بھیجے ایک کے پیچھے دوسرا, جیسے میں کہہ رہا ہوں اس میں فطرتن میں کہ وقفہ ایسے تھا کہ ایک پیریڈ, دوسرا پیریڈ, تیسرا پیریڈ, تینوں میں ایک ایک ہے بھیجا ہوا, اللہ تعالیٰ کا بھیجا ہوا, وہ کس لیول کا تھا پتہ نہیں, بھیجا ہوا تھا, مگر یہی بات یہ کہہ رہی ہے, پھر ہم نے اپنے رسول بھیجے ایک کے پیچھے دوسرا, پھر ہم نے رسول بھیجے پے در پے, یہ پے در پے, یہ وہی جلندری صاحب, احمد علی صاحب, سب نے پیدل پہ پیدل پہ لگاتار, یعنی ایک ہی بات کہہ رہے ہیں کہ مسلسل بھیجے. اب بعض علماء آپ سے یہ فرمائیں گے کہ یہ مسلسل بھیجے تو پچھلے زمانے کی بات ہے, ٹھیک ہے, آلرائٹ, یہ پچھلے زمانے ہی کی بات ہے, جس آیت میں اسے یہ لیا میں نے وہ پچھلے زمانے کے بارے میں کہہ رہی ہے, لیکن ساتھ ہی خدا تعالیٰ نے یہ بتایا, یہ دیکھیے, یہ ورس نمبر 43 الفاطر سورت کی ہے جو 35ویں سورت ہے, کہ خدا تعالیٰ کی سنت جو سنت ہے اس میں تبدیلی نہیں ہوگی, ولن تجد سنت اللہ تعویلا, اور اس اللہ تعالیٰ کی سنتیں کوئی ختم بھی نہیں ہوتی, اس کے دستور نہ ختم ہوتے ہیں نہ اس میں تبدیلی ہوتی ہے نہ چینج ہوتے ہیں. یہ مگر انسانوں کو, لوگوں کو مخاطب کر کے کہا ہوا ہے, یہ دیکھیے سب نے اس کا جو ترجمہ ہے لوگوں کو کہا ہوا ہے, یہ دیکھیے, یہ سارا ابو مدیر صاحب, انہوں نجوی صاحب نے, سب نے کہا لوگوں کے لیے, یہ پہلے لوگوں کے ساتھ, یہ لوگوں کو کہہ رہا اللہ تعالیٰ کہ اے لوگوں, جس میں رسول بھی شامل ہیں ہم بھی شامل ہیں, کہ اللہ تعالیٰ کی سنتیں نہ تبدیل ہوتی ہیں نہ تحویل ہوتی ہیں. لیکن اس سے بھی شاندار بات یہ ہے, یہ آیت سورہ بنی اسرائیل کی آیت جو 77 ہے, یہ ہے ہی اللہ تعالیٰ کی اس سنت کی بات جو رسولوں کو بھیجنے کی سنت ہے صرف, یہ کسی اور سنت کی, ایسے تو کوئی سنت تبدیل نہیں ہو رہی, لیکن یہ آیت خالصتاً رسولوں کے بھیجنے کے بارے میں جو سنت ہے یہ اس کے بارے میں ہے. سنتا من قد ارسلنا قبل کا من الرسلنا, کہ سنت ہے ان سب کے لیے جن کو بھیجا ہم نے تجھ سے پہلے اپنے رسولوں میں سے, جن کو تجھ سے پہلے بھیجا ان کے لیے سنت ہے. یہ ایڈریس ہی اس میں میرے خیال میں ہر ہم قرآن پڑھنے والا ہے, اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایڈریسنگ ہیں, جن کو یہ وحی نازل ہوئی وہ پہلے ایڈریسنگ ہیں, ہم بعد کے ایڈریسنگ ہیں. سب کو اللہ تعالیٰ یہ بتا رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے بھی اور آج سے پہلے بھی یہ سنت ہے جن کو میں نے بھیجا, اور پلس یہ بات ہے کہ یہ سنت رسولوں کو بھیجنے والی, یہ رسولوں کو بھیجنے والی سنت جو ہے, وَلَا تَجِدُ یو ول ناٹ سی, تم نہیں دیکھو گے, لسنت نا تحویل, ہماری سنت میں کہ ہم اپنی سنت ایک ختم کر دیں چھوڑ دیں. اللہ تعالیٰ نے یہ ہمارا دستور دیکھ رہے ہیں, یہ ہمارا دستور رہا ہے ان سکولوں کے بارے میں جنہیں ہم نے پہلے بھیجا, جنہیں پہلے بھیجا آپ نے دیکھ لیا تھا نا کہ لگاتار پیدل پہ تترا بھیجے تھے نا, تو رسول بھیجنے کی وہ سنت جو لگاتار بھیجا ایک کے پیچھے ایک بھیجا, وہ اب خدا تعالیٰ قرآن کریم میں حضرت موسیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے وہی کر کے بتا رہے ہیں کہ وہ بھی کہ تم سے پہلے جن کو بھیجا, اور ہمارے تم کہ تم کوئی تبدیلی تغیر نہ پاؤ گے تم, اور یہ تم ہمارے طریق میں تغیر نہیں پاؤ گے. لیکن ویسے اس تم کا مطلب یہ میری خیال میں ہے, ان ترجموں کے حساب سے نہیں, میرے خیال میں یہ تم ہم سب جو قرآن پڑھنے والے اور قرآن کو خدا کا کلام ماننے والے ہیں, ہم سب مراد ہیں تم, جہاں جہاں تم ہیں نا وہ ہم بھی ہیں, تم ہی ہیں, کہ تم بھی تبدیلی نہیں پاؤ گے سارے انسان. آپ میرے بہنوں بھائیوں نے یہ دیکھ لیا کہ جب وہ بات رسولوں کے ساتھ آئی سلسلے میں آئی تو یہ دونوں میں وہ فطرتن کا معنی بدل گیا,
اور یہ تضا کا معنی بالکل نہیں بدلا اگرچہ، لیکن اس کا مفہوم کچھ اس طرح ہو گیا کہ جیسے یہ پچھلیوں کے لیے تھا اس لیے وہ بہت اس کو چینج نہیں کیا کسی نے، لیکن جو یہ میں نے آپ کو دو صورتیں پہلے دکھائی ہیں، ایک یہ فطرتن والی، اس کا معنی ہم نے اپنے موجودہ نظریے کے مطابق کر لیا تقریباً سب علماء نے، اور وہ جو ارسلہ رسولہ بالہدا والی بات ہے وہ بھی آپ کے سامنے تھی، آپ نے میرے بھائیوں بہنوں دیکھ لیا کہ جب ہواؤں کی بات ہو رہی تھی سورۃ الفرقان میں تو بھیجتا ہے ترجمہ کیا تھا، جب پھر ان ہواؤں کی بات جو بادلوں کو اٹھاتی ہیں تو ہواؤں کو بھیجتا ہے کیا تھا ترجمہ اسی لفظ کا، لیکن جب وہی لفظ حوالہ جی کے ساتھ ہی ہے ایگزیکٹلی پورا وہی لفظ ہے تو سب نے لفظ وہاں پر اپنے نظریے کے مطابق قرآن کے آیت کا معنی ایڈجسٹ کر لیا۔ آپ اپنی اپنی جگہ پہ غور کریں میرے بھائیوں اور بہنوں، اور خدا کا خوف اپنے دلوں میں لائیں کہ جو بات سچ آپ کے دل کو لگے اس کو سچ تسلیم کریں، اللہ تعالیٰ آپ کو عزتیں عطا کرے، خدا تعالیٰ آپ کو وقار دے اور اپنی بات آپ کے دل کی بات ماننے کی توفیق عطا کرے، اور آپ لوگوں سے پوچھ سکیں اور لوگوں کو بتا سکیں کہ واقعی لگتا تو ہے، کم از کم تحقیق تو کریں، آپ تحقیق کریں، پوچھ لیں آپ کہ یہ لگتا تو ہے نا بات کہ وہ ایگزیکٹلی وہی لفظ تھا جب ہواؤں کے لیے تھا تو اس کا مطلب بھیجتا ہے کیسے ہو گیا، اگر ہمیں نہیں بھی عربی آتی تو یہ تو پتہ ہے نا کہ اس کا لفظ کا ترجمہ ہی نہیں دو گا، وہاں پر بھیجتا ہے تھا یہاں بھیجا ہے کیوں ہے، اور پھر وہ فطرتن کا مطلب اگر وہ یہ ہوتا کہ وقفہ لمبا وقفہ 1400 سال کا وقفہ تو پھر ساتھ ہے اللہ تعالیٰ اگلے بات یہ کیوں کہتے تاکہ کوئی یہ نہ کہہ دے کہ میرے ہمارے پاس تو کوئی نہیں تھا آیا، تو اس طرح تو پھر آئے تھے، اللہ تعالیٰ کی بات ایسی بے وزن تو نہیں ہو سکتی، آپ اپنے اپنے دلوں پہ خدا تعالیٰ کے فضل اور رحمتوں کے بارشوں کے امیدوار بنے، اور خدا تعالیٰ کی طرف سے آپ کی آنکھیں، آپ کا دل اور آپ کے کان جو سچائی آپ کو بتائیں اس سچائی کو تسلیم کریں، معاشرے کے لیے اصطلاح اور معاشرے کے اوپر رحمت ہوگی اس بات سے جب آپ اس بات کو جو سچ سمجھیں گے اپنے معاشرے میں پھیلائیں گے۔ میری ایک درخواست یہ بھی ہے کہ جس جس دوست کو اس بات کا پہلی دفعہ پتہ لگے وہ اور اپنے ملنے والوں کو دوستوں کو یہ بتایا کریں کہ یہ sibghatullah.com پہ جائیں اور دیکھیں اور ان کو پڑھیں اور اپنے اپنے دل کے مطابق فیصلہ کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، باقی باتیں اگلے خطبہ میں انشاءاللہ تعالی۔